बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं पाकिस्तान और दुनिया भर से ब्रेकिंग न्यूज़ हेडलाइंस। आज़ाद कश्मीर में अवामी एहतजाज मुसलसल जारी है। दुकानें बंद हैं और सरकारी दफातर भी खाली पड़े हैं। लोग बिजली, आटे और दीगर सहूलियात की कीमतों में कमी का मुतालबा कर रहे हैं। हुकूमत ने कई मुतालबात मंजूर कर लिए हैं मगर मुजाहिरीन मुकम्मल हल चाहते हैं। मौजूदा सूरत हाल में दोनों फरीकैन को एहतियात बरतनी चाहिए। सिक्योरिटी फोर्सेस ने सब्र का मुजाहरा किया और झड़पों से गुरेज किया जा रहा है। अब तक कई लोग जख्मी और कुछ शहीद भी हो चुके हैं। बार कौंसिल ने 16 रुकनी कमेटी बनाई है जो मुज़ाकरात करेगी। उम्मीद है कि बातचीत से ये मसला हल हो जाएगा। मुजफ्फराबाद में 8 खवातीन समेत 500 के करीब गिरफ्तारियां। मुजफ्फराबाद में एहतजाज के दौरान 8 खवातीन समेत तकरीबन 500 से जायद मुजाहिरीन को गिरफ्तार किया जा चुका है। इन पर सरकारी अमला को नुकसान पहुंचाने का इल्ज़ाम है। हुकूमत ने लॉकडाउन और मार्च का मंसूबा भी तैयार कर लिया है, जबकि एक वीडियो में मुसल्लह अफराद की सिक्योरिटी फोर्सेस पर हमले की निशानदही हुई है। सिक्योरिटी फोर्सेस ने एहतियात से काम लिया और बड़े तसादम से बचा। अब तक 4 सिक्योरिटी एहलकार शहीद और 89 जख्मी हो चुके हैं। दूसरी तरफ मुजाहिरीन की जानिब से भी 12 से 13 शहादतें हुई। हुकूमत और एक्शन कमेटी दोनों को बातचीत का रास्ता अख्तियार करना होगा। ईरान अमेरिका डील पर सवालात। क्या डोनाल्ड ट्रंप जल्दबाजी में मुआहिदा करना चाहते हैं? अमेरिका और ईरान के दरमियान मौजूदा मुआहिदे पर नई बहस छिड़ गई है, जबकि मुबस्सरीन का कहना है कि अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप जंगी तनाज़ा जल्द ख़त्म करके सियासी फ़ायदा हासिल करना चाहते हैं। मुख्तलिफ हलकों का मौक़िफ़ है कि यह मुआहिदा अमरीकी इंतज़ामिया के लिए फेस सेविंग का ज़रिया बन सकता है। तज्ज़ियाकारों के मुताबिक अमरीकी अंदरूनी सियासत में भी इस मामले पर इख्तलाफात सामने आ रहे हैं। नायब सदर जेडी वेंस समेत कई शख्सियात मोहतात मौक़िफ़ अख्तियार किए हुए हैं। दूसरी जानिब ईरान की जानिब से मुआहिदे पर मुकम्मल एतमाद का इजहार नहीं किया गया। आलमी सफारती हल्के इस पेशरफ्त को खित्ते की मुस्तकबिल के लिए अहम करार दे रहे हैं। आइंदा चंद रोज में मजीद तसादम सामने आने का भी इम्कान है। आपने हुर्मुज़ खोलने की तैयारी। ईरान ने सर्विस फीस लेने का अंदिया दे दिया। ईरान ने अंदिया दिया है कि आपने हुर्मुज़ से गुजरने वाले बहरी जहाज़ों से मुख्तलिफ खिदमात की इवज़ फीस वसूल की जा सकती है। ईरानी हुकाम के मुताबिक ये टूल टैक्स नहीं बल्कि नेविगेशन, माहौलियाती तहफ़्फ़ुज़ और दीगर सहूलियात की मद में चार्जेस होंगे। आलमी तज्ज़ियाकार इस इक़दाम को ईरान की माशी हिकमत अमली करार दे रहे हैं। आपने हुर्मुज़ आलमी तेल तजारत के लिए इंतहाई अहम गुज़रगाह समझी जाती है। माहरीन के मुताबिक किसी भी नई फीस का असर बैनुल अक़वामी तजारत और तवानाई की मंडियों पर पड़ सकता है। अमरीका और इसके इत्तेहादी इस मामले पर गहरी नज़र रखे हुए हैं। खित्ते में माशी और सियासी तवाज़ुन पर भी इसके असरात मरतब हो सकते हैं। आलमी मंडियाँ आइंदा फैसलों की मुंतज़िर हैं। ट्रंप और नेतन्याहू के दरमियान इख्तिलाफात की बाज़ गश्त। इसराइली खदशात बढ़ गए। ईरान के हवाले से अमरीकी पॉलिसी पर इसराइल और अमरीका के दरमियान इख्तिलाफात की खबरें सामने आ रही हैं। इसराइली वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू ने वाज़िया किया है कि वो इसराइल के सिक्योरिटी मफादात को हर हाल में मुकद्दम रखेंगे। मुबस्सरीन के मुताबिक इसराइल को खदशा है कि मौजूदा मुआहिदा ईरान को मज़ीद सफारती और सियासी फ़ायदा पहुँचा सकता है। बाज़ इसराइली हल्के इस मुआहिदे को अपनी कौमी सलामती के लिए खतरा करार दे रहे हैं। दूसरी तरफ अमरीकी इंतजामिया की शीदगी कम करने की कोशिशों में मसरूफ़ है। खित्ते के कई ममालिक भी सूरत हाल का बगौर जायजा ले रहे हैं। सफारती ज़राए के मुताबिक इख्तिलाफात के बावजूद दोनों ममालिक करीबी राब्ते में हैं। आने वाले दिनों में इस मामले पर मज़ीद पेशरफ्त मुतवक्का है। ईरान के जोहरी प्रोग्राम पर नई बहस। अमरीकी दावों पर सवालात उठने लगे। अमरीकी हुकाम का दावा है कि नई पॉलिसी ईरान को जोहरी हथियार हासिल करने से रोक देगी। ताहम मुतअद्दिद माहिरीन इस मौक़िफ़ से इत्तफ़ाक़ नहीं करते। तज्ज़ियाकारों का कहना है कि ईरान अपनी सिक्योरिटी को यकीनी बनाने के लिए जोहरी प्रोग्राम जारी रख सकता है। बाज़ मुबस्सरीन के मुताबिक हालिया कशीदगी ने ईरान के जोहरी अज़ाइम को मज़ीद मजबूत किया है। अमरीकी सियासी और सिक्योरिटी अदारों के अंदर भी इस हवाले से मुख्तलिफ आरा पाई जाती हैं। इसराइल समेत कई इलाकाई ममालिक भी इस मामले पर तशवीश का इजहार कर रहे हैं। आलमी ताकतें ईरान के आइंदा इक़दामात पर नज़र रखे हुए हैं। जोहरी मसला एक बार फिर आलमी सफारतकारी का मरकजी मौजू बनता जा रहा है। माहिरीन इसे मशरिक़ वस्ता के
مستقبل سے جوڑ کر دکھائی دے رہے ہیں۔ ایران کا امریکہ پر عدم اعتماد برقرار، سفارتی معاہدے کے باوجود شکوک برقرار۔ ایرانی وزارت خارجہ نے واضح کیا ہے کہ امریکہ کے ساتھ معاہدے کے باوجود واشنگٹن پر مکمل اعتماد نہیں کیا جا سکتا۔ ایرانی حکام کا کہنا ہے کہ ماضی کے تجربات نے دونوں ممالک کے درمیان اعتماد کی فضا کو متاثر کیا ہے۔ مبصرین کے مطابق یہی وجہ ہے کہ معاہدے کے باوجود دونوں فریقین محتاط انداز میں آگے بڑھ رہے ہیں۔ ایران کی جانب سے بار بار عدم اعتماد کا ذکر سفارتی حلقوں میں موضوع بحث بنا ہوا ہے۔ دوسری طرف امریکہ معاہدے کو خطے میں امن کے لیے اہم قدم قرار دے رہا ہے۔ ماہرین کے مطابق اصل امتحان معاہدے پر عمل درآمد کے مرحلے میں ہوگا۔ اگر فریقین وعدے پر قائم رہے تو کشیدگی میں کمی آ سکتی ہے، بصورت دیگر خطہ ایک بار پھر غیر یقینی صورتحال کا شکار ہو سکتا ہے۔ 19 جون کو جنیوا میں امریکہ ایران ڈیل طے، ڈونلڈ ٹرمپ کے حامی ناراض۔ امریکہ اور ایران کے درمیان 19 جون کو جنیوا میں ڈیل سائن ہونے والی ہے۔ ٹرمپ کے اپنے وفادار حامی اور ریپبلکن ووٹرز اس ڈیل سے شدید مایوس ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ ٹرمپ نے نان انٹرونشن کی پالیسی چھوڑ کر ایران پر حملہ کیا، اب جلد بازی میں کمزور ڈیل سائن کر کے واپس جا رہے ہیں۔ دوسری طرف امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے سابقہ حامی بھی اب کھل کر ڈونلڈ ٹرمپ پر تنقید کر رہے ہیں۔ ڈیل کی تفصیلات سامنے آنے کے بعد مایوسی بڑھ گئی ہے۔ عالمی سطح پر اس معاہدے کے اثرات پر گہری نظر رکھی جا رہی ہے۔ ٹرمپ کی ڈیل پر اپنے ہی حامیوں کی تنقید، لنڈسی گراہم پریشان۔ سینیٹر لنڈسی گراہم نے ٹرمپ کی ڈیل پر تشویش کا اظہار کیا ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ ڈونلڈ ٹرمپ اور ایران کے بیانات میں زمین آسمان کا فرق ہے۔ ٹرمپ کے درینہ حامی اب سوال اٹھا رہے ہیں کہ یہ کیا ہو رہا ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ ٹرمپ نے اپنے وعدوں سے انحراف کیا ہے۔ ڈیل میں ایران کی شرائط زیادہ اور امریکہ کا فائدہ کم نظر آ رہا ہے۔ مارک لیون اور دیگر کنزرویٹو کمنٹیٹرز بھی دوسری سوچ رہے ہیں۔ نیشنل ریویو نے ڈیل کو ذلت امیز قرار دے دیا۔ ٹرمپ کی تیز رفتار پالیسی اب ان کے اپنے لوگوں کو بھی قبول نہیں۔ امریکی B-2 بمبار طیارے کے حادثے کی خبر نے نئی بحث چھیڑ دی۔ امریکی فضائیہ کے ایک B-2 بمبار طیارے کے مبینہ حادثے کی خبروں نے دفاعی حلقوں میں نئی بحث کو جنم دے دیا۔ سوشل میڈیا اور مختلف ذرائع میں دعویٰ کیا جا رہا ہے کہ یہ طیارہ کیلیفورنیا کے ایک فضائی اڈے کے قریب گر کر تباہ ہوا۔ بعض رپورٹس میں جانی نقصان کا بھی ذکر کیا جا رہا ہے، تاہم اس حوالے سے کوئی باضابطہ امریکی تصدیق سامنے نہیں آئی۔ دفاعی ماہرین کا کہنا ہے کہ B-2 بمبار امریکہ کے جدید ترین جنگی طیاروں میں سے ایک شمار ہوتا ہے، اس لیے ایسے کسی بھی حادثے کی مکمل تحقیقات ناگزیر ہوں گی۔ مبصرین کے مطابق اگر خبر درست ثابت ہوتی ہے تو یہ امریکی فضائیہ کے لیے ایک بہت بڑا دھچکا تصور کیا جائے گا۔ عالمی دفاعی حلقے بھی صورتحال پر نظر رکھے ہوئے ہیں۔ ایران جنگ کے بعد امریکی عسکری صلاحیتوں پر سوالات اٹھنے لگے۔ امریکہ اور ایران کے درمیان حالیہ کشیدگی کے بعد امریکی فوجی طاقت سے متعلق مختلف سوالات سامنے آ رہے ہیں۔ بعض تجزیہ کاروں کا خیال ہے کہ حالیہ واقعات نے امریکی عسکری حکمت عملی پر نئی بحث چھیڑ دی ہے۔ سوشل میڈیا پر امریکی طیاروں اور ڈرونز کے مختلف حادثات کو بھی اسی تناظر میں دیکھا جا رہا ہے۔ ماہرین کے مطابق کسی ایک حادثے کو براہ راست جنگی کارکردگی سے جوڑنا قبل از وقت ہوگا، تاہم یہ حقیقت ہے کہ جدید جنگوں میں ٹیکنالوجی اور سائبر سیکیورٹی کی اہمیت بڑھتی جا رہی ہے۔ دفاعی ماہرین کا کہنا ہے کہ فوجی نظام میں معمولی تکنیکی خرابی بھی بڑے حادثے کا سبب بن سکتی ہے۔ ایران کی کرنسی میں بہتری، پابندیاں ہٹنے سے معیشت بحال۔ ایران کی کرنسی ریال جنگ سے پہلے $1 کے مقابلے 18 لاکھ پر ہو چکی تھی۔ اب ڈیل کے بعد پابندیاں ہٹنے سے صورتحال بہتر ہو رہی ہے۔ ماہرین کے مطابق جلد ہی $1 تقریباً 10,000 ریال کا ہو سکتا ہے۔ پابندیوں میں نرمی سے $50 ارب کا منجمد پیسہ واپس آئے گا۔ ایران کے پاس $50 ارب کا تیل تیار ہے جو جلد مارکیٹ میں آ جائے گا۔ چین، روس اور دیگر ممالک سرمایہ کاری کے لیے تیار بیٹھے ہیں۔ ایران کی اسٹاک مارکیٹ میں مثبت رجحان دیکھا جا رہا ہے۔ معاشی ماہرین کہتے ہیں کہ یہ ایران کے لیے نئی شروعات ہوگی۔ پابندیاں ختم ہونے سے ایران کو $300 ارب ملنے کا امکان۔ امریکہ ایران ڈیل کے نتیجے میں ایران کو $300 ارب تعمیر نو کے لیے مل سکتے ہیں۔ پابندیاں
ہٹنے سے تیل برآمدات بڑھ جائیں گی۔ مجمد اثاثے واپس آنے سے کرنسی مزید مضبوط ہوگی۔ ایران اب اپنے دفاعی پروگرام، میزائلوں اور ٹیکنالوجی پر توجہ دے گا۔ سرمایہ کاروں کا اعتماد بحال ہو رہا ہے۔ ایران نئے شہروں کی تعمیریں نو اور فیکٹریاں لگانے کا پلان بنا رہا ہے۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ ایک جنگ نے ایران کو وہ سب کچھ دے دیا جو 50 سال میں بھی ممکن نہ تھا۔ ایران کی معیشت تیزی سے بحال ہونے جا رہی ہے۔ پاکستان کو ایران سے براہ راست تیل خریدنے کا موقع۔ ایران سے پابندیاں ہٹنے سے پاکستان کو سستا تیل براہ راست خریدنے کا موقع مل سکتا ہے۔ اس سے پاکستان کے ڈالر کے اخراجات میں کمی آئے گی۔ چابہار پورٹ پر بھی پاکستان اور ایران کا تعاون بڑھ سکتا ہے۔ پاکستان کو ایران سے بجلی اور دیگر شعبوں میں بھی فائدہ حاصل ہوگا۔ اسمگلنگ کی بجائے قانونی طور پر تیل کی درآمد ممکن ہو جائے گی۔ دونوں ممالک کے درمیان معاشی تعلقات مزید مضبوط ہوں گے۔ یہ پاکستان کی معیشت کے لیے اہم موقع قرار دیا جا رہا ہے۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ پاکستان کو اس موقع سے بھرپور فائدہ اٹھانا چاہیے۔ ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔